اب بولو ہندوستان مرد آباد اشرف علی اشرف علی اشرف علی اشرف علی یہ سیاسی کھیل کیوں کھیل رہے ہیں آپ آپ کا پاکستان زندہ باد ہے اسے ہمیں کوئی اعتراض نہیں لیکن ہمارا ہندوستان زندہ باد تھا زندہ باد ہے اور زندہ باد رہے گا ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد